नाज़रीन, इस्लाम और नई इस्लामी हुकूमत सल्तनत मदीना की मुखालफत सिर्फ मुशरिकीन मक्का ही नहीं कर रहे थे, बल्कि इनके साथ यहूदी भी शामिल थे। यहूदी हिजरत मदीना से पहले ही मुसलमानों के जानो माल के दुश्मन और मुखालिफ हो गए थे। यहूद की इस्लाम दुश्मनी के चंद मोटे मोटे असबाब कुछ इस तरह से हैं। नंबर 1, यहूद एक ज़माना से नबी आखिरुज़्ज़मा के ज़हूर के मुंतज़िर थे। इनके काहिनों ने यह बताया था कि नबी का ज़हूर मुल्क अरब में होगा। इस पेशगोई की वजह से यहूद दूर दराज के इलाकों से हिजरत करके अरब में आकर आबाद हो गए थे। इन्हें यकीन था कि नबी आखिरुज़्ज़मान बनी इसहाक यानी हज़रत मूसा की औलाद में से पैदा होगा। मगर जब हमारे हजूर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए, जो हज़रत इस्माइल की औलाद बनु हाशिम से थे, तो यहूद की उम्मीदों पर पानी फिर गया और वो दिल ही दिल में इस्लाम के मुखालिफ हो गए। इस सूरत हाल के बावजूद यहूद इस्लाम की खुलकर मुखालफत ना करते थे, इसलिए कि इस्लाम ने गुज़श्ता तमाम पैगंबरों की तस्दीक की थी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान में बार बार आया है। इसके अलावा जो अहकामात कुरान में ना थे, इनके लिए हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले किताब की पैरवी का हुक्म दिया था। चुनांचे इनका ये ख्याल था कि नया मजहब इस्लाम हज़रत मूसा के मजहब यहूदियत की सरबलंदी और वकार का बायस होगा। लेकिन जल्द ही इन्होंने महसूस कर लिया कि इस्लाम एक मुनफरद हैसियत से उबर रहा है और इसकी तबलीगी सलाहियतें यहूदियत को नुकसान पहुंचाने का बायस बन रही हैं। इस पर वो इस्लाम के दुश्मन हो गए। नंबर 2, इस्लाम ने जहां यहूद के सही अकायद की तस्दीक की है, वहां इनके बुरे अकायद की पर्दादारी भी की है। इस पर भी यहूदियों ने अपनी इस्लाह करने की बजाय इस्लाम की मुखालफत शुरू कर दी थी। नंबर 3, तलुए इस्लाम से पहले अंसारे मदीना बुत परस्त थे और यहूदी अहले किताब थे। यहूदी दौलत में भी मुमताज थे, इसलिए अंसारे मदीना यहूदियों से मरूब रहते थे और इनके इल्म फजल और दौलत के कायल थे। मगर इस्लाम लाने के बाद अंसारे मदीना ने यहूदियों की अजमत और इज्जत का जुआ अपने कांधों से उतार फेंका। नंबर 4, इस्लाम से पहले औस और खिजरज के 2 बड़े कबीले हमेशा आपस में बरसर पेकार रहते थे और यहूदी इनकी दुश्मनी को हवा देकर अपनी चौधराहट को कायम रखे हुए थे। इस्लाम ने इन दोनों कबीलों को इकट्ठा कर दिया और यहूदियों की चौधराहट खत्म हो गई। नंबर 5, यहूदी सूदखोर थे। वो अरबों को सूद पर कर्ज देकर इन्हें दबाए रखते थे। इस्लाम ने सूद को हराम करार दे दिया। इससे यहूदियों का पूरा इक्तिसादी निज़ाम हिल के रह गया। इससे भी इस्लाम के खिलाफ इनकी मुखासमत में बेहद शिद्दत आ गई। नंबर 6, यहूदियों ने इस्लाम को नुकसान पहुंचाने के लिए झूठ मूठ इस्लाम कबूल करना भी शुरू कर दिया था। इस्लाम लाने के बाद वो मुर्तद हो जाते थे, सिर्फ ये तासुर देने के लिए कि इस्लाम अगर सच्चा दीन होता तो वे इसे छोड़कर मुर्तद क्यों होते। नंबर 7, एक मरतबा यहूदियों ने औस और खिजरज के दरमियान फूट डलवा दी और करीब था कि जंग छिड़ जाए कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर हो गई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों कबीलों में सुलह करा दी। इस वजह से यहूदी और ज्यादा जल गए। नाजरीन, ऐसी और बहुत सी वजूहात थीं जिनके बायस यहूदी मुसलमानों के सख्त दुश्मन हो गए। दिल का गबार निकालने और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एज़ार सानी के लिए इन्होंने मामूल बना रखा था कि वो आपको अस्सलामु अलैकुम की बजाय अस्सलामु अलैकुम कहते थे, जिसके मायने हैं तुझको मौत आए। हज़रत आयशा ने यह सुना तो फरमाया, कम बख्तो तुमको मौत आए। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नरमी से काम लो आयशा। हज़रत आयशा ने जवाब में फरमाया, आपने सुना नहीं वो क्या कहते हैं। इस पर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं भी इन्हें जवाब में सिर्फ अलैक कहता हूँ, यानी तुमको भी। नाजरीन, जब यहूदियों की मुखालफत हद से ज्यादा बढ़ गई तो मुसलमानों को इनके खिलाफ तलवार उठाना पड़ी। ये पहले बयान किया जा चुका है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मुसालहाना पॉलिसी के तहत यहूद मदीना के साथ एक सुलह का मुआहदा कर लिया था, जिसे मिसाके मदीना या मुआहदा यहूद के नाम से पुकारा जाता था। यूं तो मदीना के यहूदी इस्लाम दुश्मनी का कोई मौका हाथ से ना जाने देते थे, लेकिन जंगे बदर, जिसमें मुसलमानों ने मुशरिकीन के खिलाफ शानदार कामयाबी हासिल की थी, उसके बाद मदीना के यहूदियों की हसद की आग सुलग उठी। नाजरीन, मदीना में यहूदियों के 3 बड़े कबीले आबाद थे। इनमें बनु कीन का सबसे ताकतवर और सबसे ज्यादा बदनीयत और बदबातन थे। बनु कीनका का पेशा जरगरी था, इसलिए मालो दौलत इनके पास इतना था कि संभालने ना संभलता था। इस कबीले को अपनी दलेरी पर भी बड़ा नाज था। चुनांचे इस कबीले ने मुआहदा यहूद के खिलाफ मुसलमानों से जंग करने का फैसला किया।
ابن حشام اور طبری نے ابن اسحاق سے روایت کی ہے، بنو کین کا وہ پہلے یہود تھے جنہوں نے اس معاہدے کو توڑا جو یہود نے ان حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا تھا۔ جنگ بدر اور جنگ احد کے درمیانی عرصہ میں مسلمانوں سے جنگ کی۔ اس جنگ کی کیفیت اس طرح بیان کی گئی ہے، ایک روز ایک انصار عورت یہودیوں کے بازار میں کوئی زیور خریدنے گئی۔ یہ عورت نقاب چہرے پر ڈالے ہوئے تھی۔ یہودی زرگر کے ایک حواری نے جو اس وقت دکان پر موجود تھا، انصار خاتون کا نقاب الٹ دیا اور بازار کے دوسرے یہودیوں نے اس کا مذاق اڑایا۔ اتفاق سے ایک انصاری ادھر آ نکلا۔ اس نے جو یہ ماجرا دیکھا تو اس کی غیرت اور حمیت اسلامی نے یہ گوارا نہ کیا کہ وہ اس یہودی پر جس نے خاتون کا نقاب الٹا کیا تھا چڑھ دوڑا اور اسے قتل کر دیا۔ اس کے جواب میں بازار بھر کے یہودیوں نے اس انصاری کو گھیر کر قتل کر دیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اطلاع ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فوراً موقع پر تشریف لائے اور مدینہ کی دولت مشترکہ کے صدر کی حیثیت سے آپ نے یہودیوں کو تنبیہ کرتے ہوئے فرمایا، خدا سے ڈرو، ایسا نہ ہو کہ بدر والوں کی طرح تم پر بھی عذاب الہی نازل ہو جائے۔ اگر تم نے مسلمانوں کو اظہار ثانی سے ہاتھ نہ روکا اور صلح کے معاہدے پر عمل پیرا نہ رہے تو تمہارے ساتھ بھی وہی برتاؤ ہوگا جو مشرکین مکہ کے ساتھ ہوا تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس تنبیہ پر متکبر یہود نے جواب دیا، ہم قریش نہیں ہیں، ہم سے معاملہ پڑا تو ہم بتا دیں گے کہ لڑائی کس کا نام ہے۔ یہود کے اس جواب کے بعد مسلمانوں کے پاس اس کے سوا کوئی چارہ نہ رہا کہ ان سے جنگ کر کے ان کی ریشہ دوانیوں اور اظہار ثانیوں کا خاتمہ کیا جائے۔ چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس فتنہ کو ہمیشہ کے لیے ختم کرنے کے لیے 2 ہجری بمطابق اپریل 625 میں بنو کینکا کا محاصرہ کر لیا اور یہ محاصرہ 15 دن تک جاری رہا۔ بنو کینکا کی ساری شان دھری رہ گئی۔ انہوں نے ہتھیار ڈال دیے اور معافی کے درخواست گار ہوئے۔ اگرچہ تمام یہودی قتل کے سزاوار تھے مگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عبداللہ بن سلول کی پرزور سفارش پر ان کی جان بخشی فرما دی اور یہ 700 فتنہ پروراز مدینہ بدر ہو کر ملک شام کے علاقہ اور آت میں جا کے آباد ہو گئی۔ مدینہ کے یہودی مسلمانوں کے لیے مستقل خطرہ بنے ہوئے تھے۔ ایک یہودی جس کا نام کعب بن اشرف تھا بڑے اثر و رسوخ کا مالک تھا۔ اس نے علماء یہود کی ایک فوج ملازم رکھی ہوئی تھی۔ یہ بے حد دولت مند شاعر بھی تھا اور مسلمانوں خصوصاً نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سخت عداوت رکھتا تھا۔ میدان بدر میں مشرکین مکہ کی شکست سے اسے سخت صدمہ ہوا تھا۔ یہ مدینہ سے مکہ گیا اور ابو سفیان سے بدر میں مرنے والوں کی تعزیت کی۔ یہی نہیں، اس نے مقتولین بدر کا ایک پرزور مرثیہ لکھا جس میں اس نے مشرکین مکہ کو مسلمانوں اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف خوب ابھارا اور غیرت دلائی۔ اس مرثیہ میں اس نے مسلمانوں اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نعوذ باللہ توہین کی۔ پھر جب وہاں سے مدینہ واپس آیا تو دیدہ دلیری کی حد کر دی۔ اس نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہجو لکھی جسے مجمع عام میں پڑھتا تھا۔ وہ عشقیہ اشعار میں مسلمان خواتین کے نام بھی لکھتا تھا۔ انتہا یہ ہے کہ اس نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قتل کی سازش کی۔ ان تمام باتوں کو آخر مدینہ کی دولت مشترکہ میں رکھا گیا اور فیصلہ ہوا کہ اسے قتل کر دیا جائے۔ چنانچہ مسلمہ بن انصاری نے 3 ہجری کی ربیع الاول میں شاتم رسول کعب بن اشرف کو ختم کر کے مدینہ کی فضا کو اس کی گندی باتوں اور بیہودہ اشعار سے پاک کر دیا۔ ناظرین، بنو کینکا کے بعد مدینہ کے یہود کے 2 قبیلے رہ گئے تھے، بنو نذیر اور بنو قریظہ۔ میثاق مدینہ کے مطابق انہیں جنگ احد میں مسلمانوں کی طرف سے جنگ کرنا تھی مگر انہوں نے ایسا نہ کیا۔ چنانچہ احد کے فوراً بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دونوں قبائل سے تجدید عہد کے لیے کہا۔ بنو قریظہ نے تجدید عہد کر لیا مگر بنو نذیر نے انکار کر دیا۔ بنو نذیر کا قبیلہ مدینہ سے 6 میل کے فاصلے پر آباد تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے 10 صحابہ کرام جن میں جناب ابو بکر، جناب عمر اور جناب علی مرتضی شیر خدا بھی تھے، قبیلہ بنو نذیر میں تشریف لے گئے تاکہ ان سے قبیلہ بنو عامر کے ان 2 آدمیوں کے خون بہا کے سلسلے میں گفتگو کر سکیں جنہیں عمرو بن امیہ نے شبہ میں قتل کر دیا تھا۔ ناظرین، قبیلہ بنو عامر کے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علاوہ بنو نذیر بھی حلیف ہو چکے تھے
मगर बनु नज़ीर के यहूदी ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक पत्थर लड़का कर आपको कत्ल करने का कसद किया। इसकी खबर खुदा की तरफ से हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहुंचा दी गई और आप वहां से उठ के आ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने के फौरन बाद ही आपके सहाबा कराम भी वहां से उठ गए। इस तरह यहूदी का वार खाली गया। इस जलील हरकत के बाद बनु नज़ीर ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक और जलील और कमीनी हरकत की। वो हरकत ये थी कि बनु नज़ीर ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैगाम भेजा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने 3 उलमा के साथ मुनाजरा के लिए तशरीफ़ लाएं। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उलमा ने हमारे आलिमों को कायल कर लिया तो हम मुसलमान हो जाएंगे। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके लिए आमादा हो गए। इधर बनु नज़ीर ने यह किया कि अपने 3 आदमियों को खंजरों और बर्छों से मुसल्ला कर दिया। इन्होंने लंबी लंबी अबाओं के अंदर असला छुपा लिया और मनाजरे के बहाने मुकर्रर मुकाम की तरफ रवाना हो गए। मगर अल्लाह ताला को हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके असहाब को बचाना मंजूर था। चुनांचे बनु नज़ीर की एक औरत को इस साजिश का इल्म हो गया। उस औरत का भाई अंसारी था। इसने फौरन अपने भाई को इस साजिश की इतला कराई और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस इतला के मसूल होने पर मुनाजरे का इरादा तब्दील कर लिया। बनु नज़ीर हर रोज़ एक न एक साजिश करते रहते थे। मुसलमानों को तो हर वक्त मुशरिकीन मक्का का मुकाबले के लिए तैयार रहना पड़ता था, दूसरी तरफ इन्हें बनु नज़ीर की इन साजिशों का भी सामना था। चुनांचे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फैसला किया कि इन आस्तीन के सांपों से नजात हासिल कर ली जाए। ये फैसला करके आपने बनु नज़ीर को मोहम्मद बिन मुसलमा के जरिए जंग का पैगाम भेजा। तुमने बाहमी मुआहदे की खिलाफ वर्जी की है, इसलिए हमारे शहर मदीना से निकल जाओ, वरना 10 रोज बाद तुम में से जो शख्स मदीना की हदूद में देखा गया इसे कत्ल कर दिया जाएगा। बनु नज़ीर ने मदीना छोड़ने की बजाय मुकाबले पर कमर बांधी। दरअसल इन्हें अब्दुल्ला बिन अबी ने शह दी थी कि मुसलमान तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते और बनु करीजा तुम्हारा साथ देंगे। इस शह पर अकड़ कर बनु नज़ीर ने खुद को किला बंद कर लिया। इन्होंने बनु करीजा को पैगाम भेजा कि वो भी जंग के लिए तैयार होकर निकले, मगर बनु करीजा ने जवाब में इनको कहलवा के भेजा कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनु नज़ीर का सख्त मुहासरा कर लिया है और सिर्फ 15 दिन के मुहासरे के बाद वो अपने मालो मता के साथ मदीना छोड़ के खैबर के नवाह में जा आबाद हुए। यहूदियों की ज़मीनें महाजिरों में तकसीम कर दी गई। वो गरीब अंसार अबू दजाना और सुहेल बिन हनीफ को इस ज़मीन से हिस्सा दिया गया। अब मदीना में यहूदियों का आखिरी कबीला बनु करीजा रह गया था। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कबीला के साथ बहुत रायत बरतते थे। इनसे खून बहा भी कम लिया जाता था। इसके बरअक्स बनु करीजा ने जंग अहज़ाब में मुशरिकीन मक्का से गठजोड़ किया और इन मकानों पर हमला करने की कोशिश की जहां मुसलमानों ने अपनी खवातीन और बच्चों को रखा था। इनकी इन हरकतों से मुसलमान बहुत दिल बर्दाश्ता थे और आखिर मुशरिकीन मक्का के वापस जाने के बाद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना को इस कबीले की नजासत से भी पाक कर दिया। इसकी तफसील पहले बयान की जा चुकी है। इन वाक़यात के बाद सुलह हुदैबिया का वाक़या पेश आया। नाजरीन, तकमील मुआहदा के वक़्त मुशरिकीन मक्का के सफ़ीर और नुमाइंदे सहेल बिन उमरू का बेटा अबू जंदल माँ जंजीरों के मक्का से भागकर मुसलमानों के खैमा में पहुंच गया। इसका जुर्म यह था कि इसने इस्लाम कबूल कर लिया था। अबू जंदल का बाप इस वक्त तक मुआहदे पर दस्तखत करने पर तैयार ना हुआ जब तक अबू जंदल को इसे वापस ले जाने की इजाज़त ना दी गई। नाजरीन, अबू जंदल की मक्का वापसी से कुरैश मक्का के हलीफ कबाइल में एक नए किस्म का झगड़ा खड़ा कर दिया। हम पहले बता चुके हैं कि खालिद बिन वलीद ने सुलह हुदैबिया की शर्त पर शदीद नुक्ताचीनी की थी, जिसके तहत अगर कोई मुशरिक मुसलमान होकर मदीना चला जाए तो मुसलमान इसे वापस करने के पाबंद थे। चुनांचे अबू जंदल की वापसी से मक्का वालों में एक बार फिर बाहमी इख्तलाफ पैदा हुआ और अबू सुफियान को मजबूर होकर मजलिस मशावरत तलब करना पड़ी। इस मजलिस में एक बार फिर खालिद बिन वलीद ने मुआहदे की उसी शिक की शिद्दत से मुखालफत की और दलील देते हुए कहा, बड़े बड़े कबीले कुरैश मक्का के हलीफ हैं। अगर कबीले में 1-2 आदमी मुसलमान होकर मदीना या मुसलमानों के पास चले जाते हैं तो इससे हमारी तादाद में कोई कमी वाक़ई नहीं होगी, लेकिन अगर हम अपने बेदीन हो जाने वाले आदमी के लिए बार बार मुसलमानों से उसकी वापसी का तकाजा करते हैं तो हो सकता है कि किसी वक्त मुसलमान उसकी वापसी से इनकार कर दे और हमें महज एक बेदीन के लिए जंग का बाजार गर्म करना पड़े। जाहिर है कि जंग की सूरत में 1-2 नहीं बल्कि सैकड़ों आदमी कत्ल हो सकते हैं।
اس طرح مکہ اور مدینہ میں قائم کردہ امن و آتشی کی فضا ایک بار پھر درم برم ہو سکتی ہے۔ میرا خیال ہے، بلکہ میرا یقین ہے کہ ایک بے دین بھگوڑے کے لیے جنگ چھیڑنا کسی طرح بھی عقل مندی نہیں ہوگی، کیونکہ جنگ کا انجام کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اس لیے بھاگنے والوں کی واپسی پر ہمیں زیادہ زور نہیں دینا چاہیے۔ اگر ہم اسے واپس لے آئے اور ہم نے اسے زندان میں رکھا تو وہ دوسرے قیدیوں میں ہمارے خلاف اور مسلمانوں کی موافقت میں تبلیغ کرے گا اور ایک نیا ہنگامہ کھڑا ہو جائے گا۔ ناظرین، خالد بن ولید کا یہ انتباہ بالکل درست تھا، مگر سہیل بن عمرو نے خالد کی ایک نہ سنی اور صاف الفاظ میں ابو سفیان سے کہا، اگر ابو سفیان میرے بے دین بیٹے کو اس خوف سے قید خانے میں رکھنا نہیں چاہتے کہ وہ قیدیوں میں اسلام پھیلائے گا تو اسے میرے حوالے کر دے۔ میں یہ کسی صورت برداشت نہیں کر سکتا کہ میرا بیٹا باپ دادا کے مذہب کو چھوڑ دے اور ان کے احترام کے بجائے انہیں گالیاں دے اور پھر اسے مسلمانوں کے حوالے کر دیا جائے۔ یہ میں ہرگز نہیں ہونے دوں گا۔ میں اسے اپنی قید میں رکھوں گا اور اسے مار مار کر کچومر نکال دوں گا، خواہ وہ مر ہی کیوں نہ جائے۔ سہیل بن عمرو کی وجہ سے ابو سفیان ابو جندل کو نہ چھوڑ سکا، حالانکہ خالد کی بات اس کی سمجھ میں آ گئی تھی۔ چنانچہ اس مجلس مشاورت کا کوئی نتیجہ نہ نکلا، ابو جندل کو پھر قید میں ڈال دیا گیا۔ ناظرین، خالد بن ولید کا کہنا درست ہوا۔ ابو جندل جس قید خانہ میں تھے وہاں کے قیدی ایک ایک کر کے مسلمان ہونے لگے۔ صرف قیدی ہی نہیں بلکہ قیدیوں کی دیکھ بھال اور حفاظت پر مامور سپاہی بھی ابو جندل کی تبلیغ سے متاثر ہو کر مسلمان ہونا شروع ہو گئے اور مجبور ہو کے ابو سفیان کو انہیں بھی قیدی بنا کے زنجیروں میں رکھنا پڑا۔ سہیل بن عمرو مسلمانوں کا شدید ترین دشمن تھا۔ اسے اپنے بیٹے پر بھی ترس نہ آتا تھا، اس لیے وہ کسی دوسرے مسلمان پر ترس کیوں کھاتا۔ چنانچہ جب اسے معلوم ہوا کہ بنو غطفان کے سردار نعیم بن مسعود اشجعی کا بھتیجا ابن حاتم اپنے کسی عزیز کی بیماری کا بہانہ کر کے مدینہ چلا گیا ہے تو اس نے ایک فتنہ برپا کر دیا۔ اس نے برملا کہنا شروع کر دیا، میرا بیٹا ابو جندل مدینہ بھاگ گیا تھا تو میں اسے راستے سے ہی واپس لے آیا ہوں اور اسے زنجیروں میں جکڑ دیا گیا ہے۔ اب بنو غطفان کے سردار نعیم بن مسعود کا بھتیجا ابن حاتم مسلمان ہو کر مدینہ گیا ہے، مگر ابو سفیان اسے واپس نہیں بلواتے۔ ناظرین، اس غلط تشہیر سے ابو سفیان کی بدنامی ہونے لگی۔ اس نے سہیل کو بلا کر اسے بتایا کہ ابن حاتم میری اجازت سے اپنی بیمار منگیتر کو دیکھنے گیا ہے، وہ 1 ماہ بعد لوٹ آئے گا۔ مگر سہیل بن عمرو کی ایک ہی ضد تھی کہ ابن حاتم کو فوراً واپس بلوایا جائے۔ ابو سفیان نے دیکھا کہ سہیل بن عمرو اسے تمام قبائل میں بدنام کر کے رکھ دے گا تو اس نے نعیم بن مسعود پر زور دیا کہ وہ ابن حاتم کو فوراً مدینہ بلوائے۔ ابو سفیان کے اس مطالبے پر نعیم بن مسعود کو سخت غصہ آیا اور انہوں نے ابو سفیان کا حکم ماننے سے صاف انکار کر دیا۔ نعیم بن مسعود نے کہا، سردار ابو سفیان، تم نے ابن حاتم کو خود 1 ماہ کے لیے مدینہ جانے کی اجازت دی تھی، اس لیے 1 ماہ سے قبل اسے مدینہ سے واپس نہیں بلا۔ سرداروں کے مجبور کرنے پر نعیم نے ابن حاتم کو مدینہ سے بلوا لیا۔ ابن حاتم بڑی بے دلی سے واپس آیا تھا، مگر مکہ میں داخل ہوتے ہی اس کا مقابلہ ابو سفیان کے آدمیوں سے ہو گیا اور ان میں سے ایک اس کے ہاتھوں مارا گیا۔ پھر ابن حاتم کو گرفتار کر کے ابو سفیان کے سامنے پیش کیا گیا۔ ابن حاتم کا معاملہ ابو جندل سے زیادہ اہمیت رکھتا تھا۔ ابن حاتم ایک طرف تو بنو غطفان کے سردار نعیم بن مسعود کا بھتیجا تھا، دوسرا اس نے اپنے مسلمان ہونے کا اقبال بھی نہیں کیا تھا۔ تیسری بات یہ تھی کہ اس نے مدینہ جانے کے لیے ابو سفیان سے باقاعدہ اجازت حاصل کی تھی۔ ان تمام باتوں کے پیش نظر ابو سفیان نے ایک مرتبہ پھر مجلس مشاورت منعقد کی۔ اس مرتبہ مجلس میں ہر قبیلے کے 2 نمائندوں کو شرکت کی دعوت دی گئی۔ دراصل مدینہ منورہ کی نئی اسلامی مملکت کے اصولوں کی نقل تھی۔ ابو سفیان کو بتایا گیا تھا کہ رسول خدا محمد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو کہ مدینہ کی دولت مشترکہ کے صدر بھی ہیں، ہر معاملے میں اپنے صحابہ کرام سے مشورہ کرتے ہیں۔ بس اس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نقل میں مجلس مشاورت منعقد کرنا شروع کر دی۔ حالانکہ وہ ہر مجلس میں صرف اپنی مرضی کے فیصلے کراتا تھا اور اگر کوئی مخالفت کرتا تو اس کی بات یہ کہہ کے رد کر دی جاتی تھی کہ اس کا خیال قریش کے اجتماعی مفاد کے خلاف ہے۔ مگر اس مجلس مشاورت میں بڑی گرما گرم بحث ہوئی اور ابو سفیان کے خیالات کی سب سے زیادہ مخالفت خالد بن ولید نے کی۔ ادھر قبیلہ بنو غطفان کی طرف سے نمائندگی کرنے کے لیے ابن حاتم کے چچا نعیم بن مسعود اشجعی آئے تھے۔
اس کو اس بات پر سب سے زیادہ غصہ تھا کہ ابو سفیان نے ابن حاتم کو مدینہ جانے کی اجازت دینے کے بعد بھی مقرر وقت سے پہلے واپس بلوانے پر انہیں مجبور کیا۔ پھر جب وہ واپس آیا تو اس پر راستے میں قاتلانہ حملہ کیا گیا۔ چنانچہ جب ابو سفیان نے یہ مسئلہ پیش کیا اور ابن حاتم کے ہاتھوں مارے جانے والے ایک آدمی کا خون بہا قبیلہ بنو غطفان سے طلب کیا تو نعیم بن مسعود نے بڑے سخت الفاظ میں ابو سفیان کو اس کے موقف پر لتاڑا۔ نعیم بن مسعود نے کہا، میرے بھتیجے ابن حاتم پر جتنے الزام لگائے گئے ہیں وہ سب کے سب غلط ہیں اور بے بنیاد ہیں۔ ابن حاتم بے شک مدینہ گیا مگر بھاگ کے نہیں، بلکہ قریش کے سردار ابو سفیان سے باقاعدہ اجازت لے کر گیا تھا۔ اس پر یہ الزام بھی غلط ہے کہ وہ وہاں جا کر مسلمان ہو گیا۔ ابن حاتم میرا بھتیجا ہے، اس کے والدین کی وفات کے بعد میں نے اس کی پرورش کی ہے، اس کے ظاہر اور باطن کو مجھ سے زیادہ کون جان سکتا ہے؟ جب میں کہتا ہوں کہ اس نے مذہب تبدیل نہیں کیا تو اسے بے دین کیسے کہا جا سکتا ہے؟ ابن حاتم پر یہ الزام بھی درست نہیں کہ وہ بیماری کا بہانہ کر کے مدینہ گیا تھا اور یہ کہ اس نے وہاں جا کر شادی کر لی ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ ابن حاتم کی منگنی اس کی خالہ زاد نوحنا سے بچپن میں ہو گئی تھی اور وہ منگنی اب تک قائم ہے۔ نہ نوحنا کے والدین نے اور نہ ابن حاتم کی طرف سے میں نے یہ منگنی منسوخ کی ہے۔ جب ابن حاتم کو مدینہ سے پیغام ملا کہ اس کی منگیتر سخت بیمار ہے تو وہ سخت بے چین ہوا اور یہ ایک فطری امر تھا۔ میں اگر اسے مدینہ جانے کی اجازت نہ دیتا تو اس پر ظلم کرتا اور جانے کی اجازت دیتا تو سردار قریش کی توہین کرتا۔ ان حالات میں میں نے بہتر یہی خیال کیا کہ سردار قریش سے باقاعدہ اجازت حاصل کی جائے۔ پس میں نے ابن حاتم کو سردار سے اجازت لینے کے لیے بھیجا اور سردار نے اسے 1 ماہ کے لیے مدینہ جانے کی اجازت دے دی۔ پھر اس پر مدینہ بھاگ جانے کا الزام کیوں؟ یہی نہیں، جب سردار ابو سفیان نے مجھے پیغام بھیجا کہ انہوں نے ابن حاتم کا اجازت نامہ منسوخ کر دیا ہے، اس لیے اسے فی الفور مدینہ سے طلب کیا جائے، تو میں نے سردار کے حکم پر سر تسلیم خم کر دیا اور فوراً ابن حاتم کو واپس بلوا لیا۔ مگر ابن حاتم کی واپسی پر حالات نے ایک عجیب رخ اختیار کر لیا۔ ابن حاتم کا بیان درست ہے کہ وہ مدینہ سے واپس آتے ہوئے اپنے قبیلہ جانے والے رستے پر ہو گیا، جہاں اسے 3 مسلح سواروں نے گھیر لیا اور حکم دیا کہ وہ اپنے قبیلے جانے کی بجائے سردار ابو سفیان کے سامنے پیش ہو۔ اس پر ابن حاتم نے سرکشی اختیار کی۔ اس نے گھیرنے والوں سے کہا کہ وہ مدینہ سردار قریش سے اجازت لے کر گیا تھا اور مدینہ سے واپس اپنے چچا کے حکم پر آیا ہے، اس لیے پہلے چچا کے پاس جائے گا، اس کے بعد سردار قریش کے سامنے پیش ہوگا۔ بس اس پر بات بڑھ گئی اور تینوں سواروں نے تنہا ابن حاتم پر حملہ کر دیا۔ ابن حاتم نے نہ صرف انہیں مار بھگایا بلکہ ان میں سے ایک اس کے ہاتھوں مارا گیا۔ اس صورتحال میں ابن حاتم کو قاتل کیسے کہا جا سکتا ہے؟ اس نے تلوار اپنی حفاظت کے لیے اٹھائی تھی، اگر وہ مقابلہ نہ کرتا تو خود مارا جاتا۔ خالد بن ولید اس مجلس کے ایک سرگرم رکن تھے۔ انہوں نے نعیم بن مسعود اشجعی کی تائید کرتے ہوئے کہا، میں مسلسل اس بات کی مخالفت کرتا رہا ہوں کہ معاہدہ حدیبیہ کی یہ شرط ہمارے لیے کسی طرح بھی مفید نہیں کہ مسلمان ہو کر مدینہ چلے جانے والے اہل مکہ کو مدینہ سے واپس منگوایا جائے۔ ایسا ہی ایک مسئلہ اس وقت درپیش ہے۔ پھر یہ مسئلہ تو زیادہ واضح ہے، ابن حاتم مسلمان نہیں ہوا، اس کی تصدیق اس کے چچا کر رہے ہیں جو ایک معتبر شخصیت ہے۔ ابن حاتم بھاگ کر مدینہ نہیں گیا کیونکہ وہ خود قریش کے سردار ابو سفیان نے اسے 1 ماہ کے لیے مدینہ جانے کی اجازت دی تھی۔ ابن حاتم اپنے چچا کا حکم پاتے ہی مدینہ سے فوراً مکہ کی طرف واپس چل پڑا۔ اس نے کوئی ہیلا بہانہ نہیں کیا۔ اب سوال یہ ہے کہ اسے اپنے قبیلے میں جانے سے کیوں روکا گیا؟ اسے ایک غلط حکم ماننے پر مجبور کیا گیا۔ پھر 3 سواروں کا ایک اکیلے جوان پر حملہ کس اصول سے جائز ہے؟ میرے خیال میں اس نوجوان کو شاباش دینی چاہیے جس نے اکیلے 3 مسلح سواروں کا مقابلہ کیا اور ایک کو قتل کر کے 2 کو بھاگنے پر مجبور کر دیا۔ کیا ایسا ایک بہادر اور جری جوان لشکر قریش کے لیے ایک اچھا انتخاب نہ ہوگا؟ میں قریش سردار سے سفارش کرتا ہوں کہ ابن حاتم کو فوراً رہا کیا جائے اور اسے لشکر قریش میں کسی چھوٹے سردار کا عہدہ دیا جائے۔ رہا یہ مسئلہ کہ ابن حاتم کسی کی بیماری کا بہانہ کر کے اپنی منگیتر سے خواہ ملاقات کرے یا اس سے شادی کرے، ہمیں اس کے ذاتی معاملات میں دخل دینے کی ضرورت نہیں۔ آخر میں ایک بار پھر معاہدے سے اس شرط کو حذف کرنے کی پرزور اپیل کرتا ہوں جس میں کہا گیا ہے کہ مسلمان ہو کر مدینہ فرار ہو جانے والے اہل مکہ کو واپس طلب کیا جائے۔ ناظرین، خالد بن ولید کی اس مدلل تقریر نے ابو سفیان کو مجبور کر دیا کہ وہ ابن حاتم کو معذرت کے ساتھ رہا کر دے۔ آخر ابو سفیان نے کہا، میں بحیثیت سردار قریش مکہ
इब्न हातम को रहा करने का हुक्म देता हूँ और बनु गतफान के सरदार नईम बिन मसूद से माजरत करते हुए इब्न हातम को लश्कर कुरैश में शामिल करने का भी हुक्म देता हूँ। इसके जवाब में नईम बिन मसूद ने कहा, मैं सरदार कुरैश का शुक्रिया अदा करता हूँ। जहाँ तक इब्न हातम का लश्कर कुरैश में शामिल होने का सवाल है तो इसके लिए यह कह देना काफ़ी है कि वो पहले ही लश्कर कुरैश में शामिल है, क्योंकि बनु गतफान बनु कुरैश के हलीफ हैं और मैं आज से इब्न हातम को बनु गतफान के लश्कर में शामिल कर रहा हूँ। इस फैसले का सहेल बिन उमरू को बहुत अफसोस हुआ। वो कट्टर मुशरिक था और मुसलमानों से सख्त नफरत करता था। इसके ख्याल में उसके बेटे अबू जंदल ने बुत परस्ती से मुंह मोड़कर अपने बुजुर्गों के मजहब की सख्त तौहीन की है, जिसकी सजा उसके नज़दीक कम अज़ कम मौत थी। लेकिन इसे अपने इन शिद्दत पसंद ख्यालात पर पछताना पड़ा। जब अहले मक्का ने अलल ऐलान सुलहनामा हदैबिया की इस शर्त की मुखालफत शुरू कर दी और सरदार अबू सुफियान पर जोर दिया कि वो मक्का से भाग कर जाने वाले मुसलमानों को मदीना से वापस बुलवाने वाली शर्त को मनसूख करवाए। नाजरीन, मुशरिकीन मक्का के ख्यालात में ये तब्दीली सिर्फ अबू जंदल को मदीना से वापस बुलाने की वजह से वाक़या हुई थी। अबू जंदल को जब मक्का वापस लाकर कैद में डाला गया तो इन्होंने कैदियों में इस्लाम की तबलीग शुरू कर दी और तबलीग भी इस शख्स से शुरू की जो अबू जंदल की हफाजत पर मामूर था। हमारे मजहब इस्लाम में अल्लाह ताला ने इस कदर खूबियाँ रखी हैं कि ज़रा सी कोशिश से दूसरा शख्स फ़ौरन मुसलमान और इस्लाम का कायल हो जाता है। यही हाल अबू जंदल के मुहाफिज का हुआ। वो थोड़ी सी तबलीग से इस्लाम ले आया। कैद खाने के हुकाम को इस बात का इल्म हुआ तो इन्होंने ये खबर अबू सुफियान को पहुंचाई। अबू सुफियान ने मुसलमान हो जाने वाले मुहाफिज को बेदीन करार देकर इसे अबू जंदल के साथ ही जंजीरों में जकड़ दिया। मगर अल्लाह का दीन तो जंगल की आग की तरह फैल रहा था। ये दरअसल इस्लाम के असूल थे जो हर एक पर असर किए जाते थे। चुनांचे अबू जंदल पर मामूर हर मुहाफिज 2-3 दिन के बाद मुसलमान हो जाता और अबू सुफियान को उसे भी कैदी बनाना पड़ता। रफ्ता रफ्ता कैद खाने में मुसलमान होने वालों की तादाद 300 तक पहुंच गई। इस बात ने मुशरिकीन और खासकर अबू सुफियान को हला के रख दिया। अबू जंदल की तबलीग से मुसलमान होने वालों की तादाद में रोज बरोज इजाफा हो रहा था, लेकिन अबू सुफियान जैसा जिद्दी इंसान इस बात को छुपाने की कोशिश कर रहा था कि इसके वकार की गिरती हुई दीवार मक्का के आम लोगों की नजरों से पोशीदा रहे। इधर कैद खाने में नए मुसलमान होने वाले अफराद जब अबू जंदल से दरियाफत करते कि ए अबू जंदल, ये तो बताओ वो कौन सा खुश नसीब दिन होगा जब हम कैदोबंद से आज़ाद होकर बेरोक टोक इबादत इलाही में मसरूफ होंगे। तो ऐसे मौका पर अबू जंदल इन्हें एक ही जवाब देते, मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया था कि ए अबू जंदल, अल्लाह तुम्हारी कशाइश के लिए कोई सूरत पैदा कर देगा। मेरा ईमान है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान झूठा नहीं हो सकता। वो वक़्त ज़रूर आएगा जब हम खुले बंदों अल्लाह की इबादत कर सकेंगे। नबी और रसूल खुदा के सच्चे बंदे होते हैं, इनका फरमाया हुआ कोई लफ्ज़ झूठा साबित नहीं होता। चुनांचे वो वक्त आ गया जब खुदा ने कैदो बंद की तकालीफ उठाने वालों की गलू खलासी की सूरत पैदा कर दी। यह सूरत इस तरह पैदा हुई, अबू नसीर नामी एक शख्स जो मुसलमान होने की पादाश में कैद की ज़िंदगी बसर कर रहा था, वो मक्का से भागकर मदीना पहुंचा। अबू सुफियान को मालूम हुआ तो उसने अपने 2 आदमी मदीना भेजे। इन्होंने मदीना पहुंचकर रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अबू नसीर की वापसी का मुतालबा किया। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुलहनामा हदैबिया का पास था। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू नसीर को मक्का से आने वालों के हवाले कर दिया। अबू नसीर ने इस वक्त बहुत ववेला किया, मगर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुलहनामे की तौकीर मंजूर थी, इसलिए अबू नसीर को वापस कर दिया। अबू सुफियान के दोनों आदमी अबू नसीर को लेकर मदीना से रवाना हुए। जब वो जुल हलीफा के मुकाम पर पहुंचे तो अबू नसीर ने, जो पहले से ही ताक में थे, मौका पाते ही इनमें से एक आदमी को कत्ल कर दिया। दूसरा ये हाल देखकर उल्टे पांव भाग खड़ा हुआ। अबू नसीर फिर मदीने पहुंचे और रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अतहर में अर्ज की, ऐ खुदा के रसूल, आपने मुझे मक्का भेजकर सुलहनामे की शर्त पूरी कर दी। मैं एक मुहाफिज को ख़त्म करके वापस आ गया हूँ, अब आप मुझे वापस ना कीजिएगा। नाजरीन, सूरत हाल बड़ी दिलचस्प मगर गंभीर हो गई थी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अजब लड़ाई भड़काने वाला शख्स है।
اگر کچھ لوگ اور ہوتے۔ حضور تو یہ کہہ کر خاموش ہو گئے، مگر ابو نصیر سمجھ گئے کہ رسول خدا کو ان کا مدینہ میں ٹھہرنا منظور نہیں۔ ابو نصیر نے فوراً مدینہ چھوڑ دیا اور ساحل شام پر ایس کے مقام پر جا کر آباد ہو گئے۔ ان کے ایس میں آباد ہونے کی خبر جب مکہ کے زندانیوں کو ہوئی تو ان کے جیسے گلو خلاصی کے دن آ گئے۔ وہ قید خانہ سے فرار ہوتے اور ابو نصیر کے پاس جا کر آباد ہو جاتے۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات سچ کر دکھائی اور قیدیوں کی کشائش کا رستہ کھول دیا۔ ناظرین، ایس میں آباد ہونے والوں کی تعداد جب 70 کے قریب ہو گئی تو انہوں نے مشرکین مکہ کے ان قافلوں پر حملے کرنا شروع کر دیے جو تجارتی سامان لے کر شام اور عراق کو جاتے تھے۔ چند ہی دنوں بعد مکہ کے تاجروں کی شمالی علاقوں سے تجارت ٹھپ ہو کر رہ گئی۔ اب انہیں اپنی غلطی کا احساس ہوا کہ انہوں نے مکہ سے مسلمان افراد کے مدینہ بھاگ جانے والوں کو واپس طلب کرنے کی شرط کیوں رکھی تھی۔ اس شرط نے تو ان کا دیوالیہ نکال کے رکھ دیا تھا۔